بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے فرینڈز؟ امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. ویلکم ٹو مائی چینل فیشن ڈیزائن کے ساتھ ہم آپ کے سامنے حاضر ہیں. ہم آپ کے لیے آج کی جو کلیکشن لے کے آئے ہیں بڑی زبردست بیوٹیفل کلیکشن ہے. امید کرتے ہیں کہ آپ اس کو لائک کریں گے، اپنے دوستوں میں شیئر کریں گے. ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے جدید چیز، جدید کلیکشن لے کے آئیں تاکہ آپ کے نالج میں اضافہ ہو اور آپ کو ہمارے چینل سے ریلیٹڈ معلومات فراہم ہو. اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو آسانی سے مل سکے. اب ہم آتے ہیں اپنے اصل ٹاپک کی طرف. دیکھیے، یہ ٹی وی سٹینڈ کے ڈیزائن ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں. اس سے آپ اپنا آئیڈیا بنا سکتے ہیں کہ آپ نے کس طرح کی چوائس کرنی ہے، کون سا آپ نے ٹی وی سٹینڈ خریدنا ہے. یہ دیکھیے کتنا زبردست اور بیوٹیفل ڈیسنٹ سا ٹی وی سٹینڈ کا ڈیزائن ہے. یہ اور دیکھیے، مختلف کلر میں، مختلف ڈیزائن میں، اعلیٰ ورائٹی میں ہم آپ کے لیے یہ ڈیزائن لے کے آئے ہیں. امید کرتے ہیں کہ آپ پہلے کی طرح اس کو بھی لائک کریں گے، دوستوں میں شیئر کریں گے. ہمارے چینل کو، ہمارے چینل پہ وزٹ کریں، آپ کو نئی نئی کلیکشن انشاءاللہ ضرور ملتی رہے گی. اور اسی طرح ہم آپ کے لیے ایک سے ایک نئی ویڈیو لاتے رہیں گے. یہ دیکھیے کتنا پیارا ٹی وی سٹینڈ ڈیزائن بنا ہوا ہے، کتنا زبردست اور بیوٹیفل لگ رہا ہے. یہ ایک اور دیکھیے، ہمارا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہم آپ کے لیے ایک سے ایک نئی کلیکشن لے کے آئے تاکہ آپ اپنا آئیڈیا بنائیں، اپنا ذہن بنائیں کہ آپ نے کون سی کلیکشن، کون سی چیز آپ نے کس طرح کی بنانی ہے. پلیز ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا، آپ کو اسی طرح اچھے اچھے ڈیزائن ملتے رہیں گے. ہمارے چینل پہ وزٹ ضرور کریں، آپ کو آپ کے نالج میں اضافہ ہوگا. اوکے فرینڈز، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھنا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.